हेलो साथियों, कैसे हैं आप सबों का हमारे यूट्यूब चैनल 9 स्टार क्लासेस में आप तमाम दोस्तों का स्वागत है। खुश आमदीद है, वेलकम है। आज हम आप लोगों के लिए क्लास 10th के दरक्षा 2 से ऑब्जेक्टिव सवालात लेकर के आए हैं। ये जो दूसरा वीडियो है, इससे पहले हम एक वीडियो बनाए थे जो DLED प्रवेश परीक्षा बिहार से रिलेटेड, जो अभी 14 से एग्ज़ाम हो रहा है। तो कल 14 और आज 15 तारीख में जो हुआ एग्ज़ाम, इससे काफ़ी सवालात आए हैं। इसलिए मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग का भी ज़्यादा से ज़्यादा सवालात इन वीडियो से टेकअप करें। तो आप लोग आइए, फिर हम आपके लिए इसी तरीके से आगे के ऑब्जेक्टिव लेकर के आए हैं। तो पहला सवाल है, मिर्ज़ा अब्दुल रऊफ़ बैग मिर्ज़ा क्या कहते हैं। पहला सवाल है, असमद चुगताई के वालिद का नाम क्या था। असमद चुगताई के वालिद का नाम क्या था। तो उसके वालिद का नाम था मिर्ज़ा क़सीम बैग चुगताई। मिर्ज़ा क़सीम बैग चुगताई था। बी नंबर, असमद चुगताई का इंतकाल कब हुआ था। तो असमद चुगताई का इंतकाल 1991 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1991 में। उर्दू शायरी में नज़्म की रिवायत कब से शुरू हुई। तो कहता है कि उर्दू नज़्म में 1875 ईस्वी से 1875 ईस्वी से इसकी रिवायत शुरू हुई। अगला है, चकबस्त की पैदाइश कब हुई। तो कहता है चकबस्त की पैदाइश 1882 ईस्वी में। कब हुई? 1882 ईस्वी में हुई। चकबस्त कहाँ पैदा हुए थे। तो चकबस्त फैज़ाबाद में पैदा हुए थे। कहाँ पैदा हुए थे दोस्तों? चकबस्त फैज़ाबाद में पैदा हुए थे। चकबस्त ने कितने साल की उम्र में पहली गज़ल कही थी। तो चकबस्त ने 10 साल की उम्र में पहली गज़ल कही थी। चकबस्त का पेशा क्या था। अफसाना निगारी, गज़ल गोई, वकालत, तबावत। तो उसका पेशा था वकालत। उसका क्या पेशा था? वकालत का। चकबस्त का इंतकाल कहाँ हुआ था? कोर्ट में, स्टेशन पर, घर में, अस्पताल में। तो उसका इंतकाल स्टेशन पर हो गया था, जब वो कहीं से अपना घर आ रहे थे। तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई। कहता है कि जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश कब हुई। तो जगन्नाथ आज़ाद की पैदाइश 1918 ईस्वी को हुई। अगला है, जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या था। जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम क्या था। जगन्नाथ आज़ाद के वालिद का नाम तिलोक चंद्र महरूम था। तिलोक चंद्र महरूम। जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल कब हुआ। तो जगन्नाथ आज़ाद का इंतकाल 2004 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 2004 ईस्वी में। परवेज़ शाहिदी का असल नाम क्या था। तो परवेज़ शाहिदी का असल नाम सैयद इकराम हुसैन, सैयद इकराम हुसैन नाम था। परवेज़ शाहिदी की पैदाइश कब हुई। तो परवेज़ शाहिदी की पैदाइश 1910 ईस्वी को हुआ था। परवेज़ शाहिदी के वालिद का नाम क्या था। परवेज़ शाहिदी के वालिद का नाम क्या था। तो परवेज़ शाहिदी के वालिद का नाम था सैयद अहमद हुसैन, सैयद अहमद हुसैन। परवेज़ शाहिदी ने कितने साल की उम्र में शेर कहना शुरू किया था। तो जवाब है 8 साल की उम्र में परवेज़ शाहिदी ने शेर कहना शुरू किया था। परवेज़ शाहिदी का इंतकाल कब हुआ। तो परवेज़ शाहिदी का इंतकाल 1968 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 1968 ईस्वी को। अगला सवाल है, निदा फाजली की पैदाइश कब हुई। तो निदा फाजली की पैदाइश 1965 ईस्वी को हुई। निदा फाजली कहाँ पैदा हुए। तो निदा फाजली ग्वालियर में पैदा हुए थे। कहाँ पैदा हुए थे? निदा फाजली ग्वालियर में पैदा हुए थे। अगला सवाल है, निदा फाजली को किस अवार्ड से नवाजा गया था। तो निदा फाजली को साहित्य अकादमी अवार्ड से नवाजा गया था। 12 नंबर, निदा फाजली के शेरी मजमूए का नाम क्या था। तो उसके शेरी मजमूए का नाम था लफ्ज़ों के पुल। किसका? लफ्ज़ों के पुल। सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैदाइश कब हुई। तो सैयद मोहम्मद जाफ़री की पैदाइश 1905 ईस्वी को हुई थी। सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम क्या था। तो सैयद मोहम्मद जाफ़री के वालिद का नाम सैयद अली जाफ़री था। क्या था? सैयद अली जाफ़री। अगला है, सैयद मोहम्मद जाफ़री का मज़ाहिया शेरी मजमुआ का नाम क्या है। तो उसका मज़ाहिया ये शेरी मजमुआ का नाम है शोख़ तहरीर। क्या नाम है? शोख़ तहरीर। दाल नंबर। सैयद मोहम्मद जाफ़री का इंतकाल कब हुआ। तो सैयद मोहम्मद जाफ़री का इंतकाल 1976 ईस्वी में हुआ। कब हुआ? 1976 ईस्वी में। ज़ेर नसाब नज़्म खरा डिनर कैसी नज़्म है। तनक़ीदी, तंज़िया, मुज़ाहिया, इनमें से कोई नहीं।
تو خرا ڈنر کیا ہے؟ مزاحیہ نظم ہے. کیا ہے؟ مزاحیہ نظم ہے. غالب کا اصل نام کیا تھا؟ تو غالب کا اصل نام مرزا اسد اللہ خان غالب تھا. کیا نام تھا اس کا؟ مرزا اسد اللہ خان. پہلے وہ اسد تخلص کرتے تھے اور بعد میں وہ غالب تخلص کرنے لگا. اگلا سوال ہے اسم معرفہ کی کتنی قسمیں ہیں؟ تو کہتا ہے اسم معرفہ کی 7 قسمیں ہیں. اسم معرفہ کی 7 قسمیں ہیں. جیسے اسم نکرہ اور اسم معرفہ. تو اسم معرفہ کی 7 قسمیں ہیں. غالب کی پیدائش کب ہوئی؟ تو غالب کی پیدائش سن 1797 عیسوی میں ہوا. کب ہوا؟ سن 1797 عیسوی میں ہوا. یعنی غالب کا پیدائش آگرہ میں ہوا تھا دوستو. غالب کے والد کا نام کیا تھا؟ غالب کے والد کا نام مرزا عبداللہ بیگ تھا. غالب کے والد کا نام مرزا عبداللہ بیگ تھا اور اس کے چچا کا نام تھا نصر اللہ بیگ. غالب آغاز شاعری میں کیا تخلص کرتے تھے؟ میں نے پہلے بتایا کہ وہ شروع میں اسد تخلص کرتے تھے اور بعد میں وہ پھر غالب تخلص کرنے لگا. اگلا سوال ہے غالب دہلی میں کس نام سے مشہور ہوئے؟ تو غالب دہلی میں مرزا نوشا کے نام سے مشہور ہوئے کیونکہ دلی اس کا سسرال تھا اور اس کے سسرال والے نے پیار سے اس کو نوشا بابو کہتے تھے. اگلا سوال ہے غالب کی وفات کس سن میں ہوئی؟ تو غالب کی وفات کو یاد رکھنے کے لیے یہ آپ کو آسان طریقہ ہے کہ جب ہمارے دیش کے راشٹر پتا مہاتما گاندھی جب پیدا ہوئے تھے 1869 میں، وہی سال اس کا ڈیتھ یعنی انتقال کا یہ ہے، یعنی وفات کا پیدا سن 1869 میں. مرثیہ کس زبان کے لفظ سے بنا ہے؟ مرثیہ کس زبان کے لفظ سے؟ تو مرثیہ عربی زبان کے لفظ سے بنا ہے. زیر نصاب مرثیہ میں غالب نے عارف کی موت پر غم کا اظہار کیا تھا. تو عارف غالب کا کون تھا؟ تو بچوں اس کا وہ بھانجا تھا، غالب کا بھانجا تھا عارف. کہتا ہے کہ مثنوی عربی کے کس لفظ سے مشتق ہے؟ ثنا سے، مثنا سے، ثلث سے، ان میں سے کوئی نہیں. تو کس سے ہے؟ ثنا سے ہے. کس سے ہے؟ ثنا سے ہے. تو دوستو یہ جو ابھی آبجیکٹیو سوالات ہم آپ کے لیے حل کر رہے ہیں یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے اور یہ اس ویڈیو کو آپ آخر تک دیکھیں گے. کلاس 10th کا جو بچہ ہے وہ بھی اس ویڈیو کو ضرور دیکھیں گے، اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اگلا ہے شوق لکھنوی کا اصل نام کیا تھا؟ شوق لکھنوی کا اصل نام تھا نواب مرزا تصدق حسین خان. اصل نام اس کا تھا. اگلا ہے شوق کی پیدائش کب ہوئی؟ تو شوق کی پیدائش سن 1773 عیسوی کو ہوئی. سن 1773 عیسوی کو ہوئی. شوق کے والد کا نام کیا تھا؟ تو شوق کے والد کا نام تھا آغا علی خان. کیا تھا؟ آغا علی خان. شوق نے طبع آزمائی کس فن سے کی؟ تو شوق نے طبع آزمائی غزل گوئی سے کیا. کس سے کیا؟ غزل گوئی سے کیا. اگلا ہے شوق کی مصنویوں میں سب سے زیادہ کسے شہرت حاصل ہوا؟ تو زہر عشق سے. مرزا شوق لکھنوی، یعنی شوق کا مطلب مرزا شوق لکھنوی ہے اور اس نے زہر عشق جو لکھا تھا الف نمبر میں بہت ہی مقبول ہوا تھا. شوق کا انتقال کب ہوا؟ تو مرزا شوق لکھنوی کا انتقال سن 1871 عیسوی میں ہوا تھا. سن 1871 عیسوی میں ہوا تھا. نسیم کا اصل نام کیا تھا؟ دیا شنکر کول، گنگا پرساد کول. تو اصل نام تھا دیا شنکر کول نسیم کا. اگلا ہے نسیم کے والد کا نام کیا تھا؟ تو نسیم کے والد کا نام تھا گنگا پرساد کول. کیا تھا؟ گنگا پرساد کول. دوستو اسی ویڈیو میں آپ بنے رہیں گے، اس درخشہ دوم کا سبھی سوالات کو حل کر دیں گے. تو کہتا ہے کہ نسیم کی پیدائش کب ہوئی؟ تو کہتا ہے نسیم کی پیدائش 1811 عیسوی میں ہوا. 1811 عیسوی میں. نسیم کی شہرت کس مثنوی سے ہوئی؟ تو نسیم کی شہرت گلزار نسیم سے ہوا. اس کا شہرت کیا ہوا؟ گلزار نسیم سے ہوا. نسیم کی وفات کس عمر میں ہوئی؟ تو کہتا ہے کہ نسیم کی وفات 34 سال کی عمر میں. کس سال میں؟ 34 سال کی عمر میں. نسیم کی وفات کب ہوئی؟ تو 1845 عیسوی میں نسیم کی وفات ہوئی. مصحفی کی پیدائش کب ہوئی؟ تو کہتا ہے کہ مصحفی کی پیدائش سن 1748 عیسوی میں. سن 1748 عیسوی میں ہوا. مصحفی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو کہتا ہے کہ مصحفی کی پیدائش امروہہ یعنی یوپی میں پیدا ہوا تھا. اگلا ہے سوال فارسی اور اردو میں کتنی دیوانیں مصحفی کی یادگار ہیں؟
تو کہتا ہے کہ اس کے 8 دیوان یادگار ہیں، مصحفی کے 8 دیوان یادگار ہیں۔ مصحفی کی وفات کب ہوئی؟ تو کہتا ہے کہ مصحفی کی وفات 1824 عیسوی میں ہوئی۔ کب ہوئی؟ 1824 عیسوی میں مصحفی کی وفات ہوئی تھی۔ اگلا سوال ہے مبارک عظیم آبادی کی پیدائش کب ہوئی؟ تو کہتے ہیں مبارک عظیم آبادی کی پیدائش 1869 عیسوی میں ہوئی، جب غالب کی وفات ہوئی ہے، اور یہ مہاتما گاندھی کا جب جس سال پیدا ہوا اسی سال یہ مبارک عظیم آبادی کا بھی پیدائش ہوا 1869 میں۔ اگلا ہے مبارک عظیم آبادی کے والد کا نام کیا تھا دوستو؟ تو مبارک عظیم آبادی کے والد کا نام تھا فدا حسین وامق۔ کیا تھا؟ فدا حسین وامق نام تھا۔ کیا؟ فدا حسین وامق، اس کے والد محترم کا نام۔ اگلا ہے مبارک عظیم آبادی کا اصل نام کیا تھا؟ تو مبارک عظیم آبادی کا اصل نام تھا اس کا مبارک حسین۔ مبارک عظیم آبادی کا اصل نام مبارک حسین تھا۔ مبارک عظیم آبادی نے طب کے موضوع پر کتنی کتابیں لکھی تھی؟ تو کہتا ہے کہ طب کے موضوع پر اس نے 2 کتابیں لکھی تھی۔ کتنی کتابیں دوستو؟ 2 کتابیں۔ مبارک عظیم آبادی نے کتنے سال کی عمر پائی؟ تو اس نے 90 سال کی عمر پائی۔ کتنے سال کی؟ 90 سال کی عمر پائی۔ مبارک عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا؟ تو مبارک عظیم آبادی کا انتقال 1858 عیسوی میں ہوا۔ کب ہوا؟ 1858 عیسوی میں ہوا۔ اگلا سوال ہے مبارک عظیم آبادی کا انتقال کب ہوا؟ 1858 میں۔ احمد فراز کی پیدائش کب ہوئی؟ تو 1933 عیسوی میں احمد فراز کی پیدائش ہوئی۔ کب؟ 1933 عیسوی میں احمد فراز کی پیدائش ہوئی۔ اگلا سوال ہے احمد فراز کی پیدائش کہاں ہوئی؟ تو پشاور میں پیدا ہوا تھا، پشاور میں۔ احمد فراز کے کتنے مجموعے شائع ہوئے؟ تو ان کے 12 مجموعے شائع ہوئے، ان کے 12 مجموعے شائع ہوئے ہیں۔ اگلا ہے احمد فراز کے کسی مجموعے کا نام بتائیے۔ تو اس کے مجموعے کا نام ہے پس انداز موسم۔ کیا ہے؟ اگلا ہے کہ غزل کے آخری شعر کو کیا کہتے ہیں؟ تو غزل کے آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ مقطع کہتے ہیں، اس کے آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں۔ حسن نعیم کا اصل نام کیا تھا؟ تو کہتا ہے کہ حسن نعیم کا اصل نام سید حسن ہے۔ حسن نعیم کی پیدائش کب ہوئی؟ حسن نعیم کی پیدائش سن 1924 عیسوی میں، سن 1924 عیسوی میں ہوئی۔ اگلا ہے حسن نعیم کا سلسلہ نسب کہاں تک پہنچتا ہے؟ تو کہتا ہے حسن نعیم کا سلسلہ حضرت عمر فاروق تک پہنچتا ہے۔ کہاں تک؟ حضرت عمر فاروق۔ حسن نعیم کس ادارہ میں ڈائریکٹر کے عہدے پر مامور تھے؟ تو کہتا ہے کہ غالب انسٹیٹیوٹ۔ کہاں ہے یہ؟ دہلی میں۔ اگلا سوال ہے حسن نعیم کا انتقال کب ہوا؟ تو کہتا ہے 1991 عیسوی میں حسن نعیم کا انتقال ہوا۔ پروین شاکر کی پیدائش کب ہوئی؟ تو پروین شاکر کی پیدائش 1952 عیسوی میں ہوئی، یعنی پاکستان میں۔ پروین شاکر کہاں پیدا ہوئے تھے؟ تو پاکستان میں پیدا ہوئے تھے۔ اگلا ہے کہتا ہے پروین شاکر کے اسلاف کا وطن کہاں تھا؟ ہندوستان تھا، اور ہندوستان کے صوبہ بہار یعنی بہار کے دربھنگا میں رہتے تھے ان کے اسلاف لوگ۔ پروین شاکر کے اسلاف کا وطن کہاں تھا؟ ہندوستان تھا۔ کہاں تھا؟ ہندوستان تھا، لیکن وہ دربھنگا میں رہتے ہیں، ہندوستان کے بہار کے دربھنگا ضلع۔ اگلا ہے پروین شاکر کے والد کا نام کیا تھا؟ تو پروین شاکر کے والد کا نام تھا سید ثاقب حسین۔ کیا تھا؟ سید ثاقب حسین۔ پروین شاکر کا انتقال کب ہوا؟ تو پروین شاکر کا انتقال 1994 عیسوی میں ہوا ہے۔ پاکستان میں ایک کار درگھٹنا میں اس کا انتقال ہو گیا تھا۔ پروین شاکر عرفان صدیقی کا اصل نام کیا تھا؟ تو عرفان صدیقی کا اصل نام تھا عرفان احمد صدیقی۔ عرفان احمد صدیقی۔ اگلا ہے عرفان صدیقی کی پیدائش کب ہوئی؟ تو 1939 عیسوی میں عرفان صدیقی کا پیدا ہوا۔ عرفان صدیقی کے والد کا نام کیا تھا؟ تو سلمان احمد صدیقی۔ اس کے والد کا نام سلمان احمد صدیقی۔ عرفان احمد کے مجموعے کس نام سے شائع ہوا؟ تو کہتا ہے کہ دریا، یعنی دریا کے نام سے اس کا مجموعہ شائع ہوا تھا۔ عرفان صدیقی نے کالی داس کے کس سنسکرت ڈرامے کا ترجمہ کیا ہے؟ تو کہتا ہے مالوی کا اگنی مترم۔ مالوی کا اگنی مترم، اس کا ہی وہ سنسکرت ڈرامے کا ترجمہ کیا تھا۔
अगला सवाल है इरफान सिद्दीकी का इंतकाल कब हुआ? तो इरफान सिद्दीकी का इंतकाल 2004 ईस्वी में होता है दिल्ली में, क्योंकि उसको ब्रेन ट्यूमर हो गया था। दोस्तों क्या हुआ था? ब्रेन ट्यूमर। वक्फे से पहले का हिस्सा क्या कहलाता है? समचरण, विषम चरण या अंतिम चरण, इनमें से कोई नहीं। तो कहते हैं कि समचरण कहते हैं। क्या कहते हैं? समचरण। वक्फे से पहले का हिस्सा क्या कहलाता है? समचरण कहलाता है। अगला सवाल है उर्दू शायरी में दोहा किस जबान की शायरी से आया है? तो कहता है कि हिंदी से आया है, क्योंकि 2 लाइन की शायरी को क्या कहते हैं? ये दोहा कहते हैं, तो हिंदी से आया। ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी के कितने मजमूए मंजर आम पर आ चुके थे? तो कहते हैं कि ज़फ़र गोरखपुरी के 7 मजमूए मंजर आम पर आ चुके थे। अगला सवाल है कि ज़फ़र गोरखपुरी ने बच्चों के लिए कौन सा मजमूए लिखे हैं? तो कहते हैं कि सच्चाइयाँ। क्या? सच्चाइयाँ बच्चों के लिए वो मजमूए लिखे थे। सलाम मछली शहरी का असल नाम क्या था? तो उसका असल नाम था अब्दुस्सलाम। क्या नाम था उसका? अब्दुस्सलाम। उसके बाद है सलाम मछली शहरी कब पैदा हुए? तो कहता है कि सन 1921 ईस्वी में सलाम मछली शहरी पैदा हुए। मछली शहर कहाँ वाक़ है? तो कहता है मछली शहर जौनपुर में वाक़ है। कहाँ वाक़ है? जौनपुर, ये यूपी में पड़ता है। मछली शहरी के वालिद का नाम क्या था? मछली शहरी के वालिद का नाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ था। क्या नाम था दोस्तों? अब्दुल रज़्ज़ाक़। सलाम मछली शहरी के किस मजमूए को बरतानवी हुकूमत ने ज़ब्त कर लिया था? तो मेरे नग़मे, वो बहुत ही हौसला ये करने वाला और हिंदुस्तानी समाज के लोगों को बिल्कुल जगाने वाला था, इसलिए उसको जब्त कर लिया था। उसका है सलाम मछली शहरी का इंतकाल कब हुआ? तो सन 1973 ईस्वी में मछली शहरी का इंतकाल हो गया था। कब? 1973 ईस्वी में। तो दोस्तों ये वीडियो हम आपको लगभग क्या कहते हैं कि 12 से 15 मिनट का बनाया है, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, अवेलेबल है, और ख़ास करके क्लास 10th के बच्चों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आखिर में मैं आप सभी दोस्तों से गुजारिश करता हूं कि मेरे 9 स्टार क्लासेस यूट्यूब चैनल को सभी साथी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक भी करें और दोस्तों तक शेयर भी करें। शुक्रिया। खुदा हाफिज़।